बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक की जिसने यह कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से यह कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे जस्टिस काजी फैज़ साहब को फैसले का सिला मिल गया। वो फैसला क्या था और उनको सिला क्या मिलने जा रहा है या मिल गया है। तहरीक लबैक पाकिस्तान को कौन सा जो है ना वो झटका है, और इसके साथ साथ आइन में तरमीम का जो रास्ता है वो खुल गया और कादियानी जो है वो अपनी मंजिल के करीब। ये तमाम चीज़ें हैं जो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। आपसे रिक्वेस्ट यही है कि आपने वीडियो को मिस नहीं करना, स्किप भी नहीं करना, इसको थोड़ा सुनना है, बर्दाश्त करना है, और इसके ऊपर अपना जो है ना कमेंट्स भी करना है। अपनी तरफ से आपने एनालिसिस जो है ना वो भी पेश करने। तो चलते नाज़रीन अपने टॉपिक की जानिब। सबसे पहली और इम्पॉर्टेंट बात कि जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब, अगर चैनल पर हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब भी करें, वीडियो को शेयर भी करें, कमेंट्स भी करें, ये भी रिक्वेस्ट है। जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब को अपने फैसले का जो सिला है वो मिल गया है। नाज़रीन, जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब शेर बने हुए हैं इस वक्त, और वो ये नहीं देख रहे कि उनके जो डिसीजन हैं वो मुल्क की तकदीर के ऊपर क्या असर डाल सकते हैं, और इस कौम के ऊपर क्या असर डाल रहे हैं, और कौम को क्या वो डिवाइड कर रहे हैं या मुत्तहिद कर रहे हैं, ये चीज़ देखनी है। उन्होंने जो भी डिसीजन दिया है, उन डिसीजन से क्या हो रहा है कि कौम डिवाइड ही हो रही है, यानी कौम मुत्तहिद नहीं हो रही, यूनाइटी। यानी किसी भी कौम की कामयाबी का या उनकी मंजिल का रास्ता यही है कि कब जब कौम यूनाइट यानी कौम गैदर होगी, इकट्ठी होगी, तो उस वक्त कौम क्या है वो ऐसे समझ ले अपनी मंजिल की तरफ जा सकती है और अपने मुखालफिन को, अपने दुश्मनों को शिकस्त दे सकते हैं। यहाँ पर नाज़रीन जस्टिस काजी फैज़ साहब ने दो डिसीजन सुना दिए हैं, एक डिसीजन पेंडिंग है। वो डिसीजन कब बताए इसका अभी किसी को इल्म नहीं। एक नंबर 1 डिसीजन जो नाज़रीन जस्टिस काजी फैज़ साहब ने दिया, वो उन्होंने जो डिसीजन दिया वो बल्ले का इंतखाबी निशान जो था तहरीक इंसाफ का वो छीन लिया गया। जब इंतखाबी निशान छीन लिया गया तो ऐसे समझ लें कि उस जमात का नाम और निशान जो था वो भी मिट गया, और पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ का इस वक्त ना ही कोई MP है ना ही कोई MNA है। ठीक है, हाँ तहरीक लबैक पाकिस्तान का एक ज़रूर MP है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस वक्त तहरीक इंसाफ का कानूनी तौर पर, आइनी तौर पर कोई भी एक ना MP है ना MNA है। ये जस्टिस काजी फैज़ साहब ने एक फैसला दिया। दूसरा, उन्होंने मुबारक सानी को जिस तरह से रिलीज़ किया वो डिसीजन दिया, और उस डिसीजन के ऊपर भी एक रद्द अमल आया, और उस डिसीजन के ऊपर पाकिस्तानी कौम ने क्या किया कि उस डिसीजन के ऊपर इख्तलाफ किया, रिजेक्ट किया, मुस्तरद किया। फिर रिव्यू पिटीशन में जो फरीकैन थे, जो जमातें थी, वो चलेंगी कि सर आप इसके ऊपर क्या करें, नजर सानी करें, ये जो फैसला ये आइन के साथ टकरा रहा है। तो रिव्यू पिटीशन अभी इसके ऊपर दायर है, और रिव्यू पिटीशन के ऊपर डिसीजन क्या आता है वो किसी को मालूम नहीं। हाँ, जिस तरह से आप देखें कि अगर बल्ले के निशान के ऊपर 24-24 घंटे या 8-8 घंटे मुसलसल या रोज़ाना की बुनियाद पर एक समातें होती रही हैं, तो इस मामले पर समातें रोज़ाना की बुनियाद पर क्यों नहीं हुई, उसका भी आपको जवाब मिल जाएगा कि नेक्स्ट रमज़ान के अंदर यानी गालबन 9 तारीख को या 10 तारीख को पाकिस्तान के अंदर क्या होगा, रोज़ा होगा। और जस्टिस काजी फैज़ साहब जो है वो उन्होंने इस समात को 18 तक जो है ना वो लेके गए कि समाज जो है ना वो 18 को होगी, यानी 18 के बाद 19 को। इसके बाद तीसरा नाज़रीन जो डिसीजन है वो डिसीजन है फैज़ाबाद धरना केस का। इस फैज़ाबाद धरना केस के अंदर क्या कुछ होने वाला है वो भी किसी को मालूम नहीं। यानी एक डिसीजन के इनको जो सिला मिलने वाला है वो भी आपने सुनना है, और दूसरा एक यानी 2 डिसीजन ये दे चुके हैं, एक डिसीजन पेंडिंग है, और इस चीज़ का इनको सिला मिलने वाला है। इसके साथ साथ नाज़रीन आइन में तरमीम, यानी पाकिस्तान का जो आइन कॉन्स्टिट्यूशन है पाकिस्तान 1973, इसके अंदर अगर आप तरमीम करना चाहते हैं तो तरमीम का रास्ता मुश्किल ज़रूर है, नामुमकिन। यानी 2/3 अक्सरियत जो है अगर वो आपके पास हो तो आप इस आइन के अंदर अपनी मर्जी के साथ तब्दीली कर सकते हैं, तरमीम कर सकते हैं। उसका बुनियादी नाज़रीन जो सबसे पहला आंसर है वो ये है कि आप सब लोगों ने देखा
کہ تحریک لبیک پاکستان کے حوالے سے بھی بہت سے جو لوگ ہیں وہ بات کر رہے تھے اس الیکشن کے حوالے سے کہ یہ دھاندلی ہوئی یا یہ ہوا یا وہ ہوا ہے. آپ سب لوگوں نے دیکھا کہ دھاندلی ہوئی ہے اور قوم نے اس کو یعنی اس الیکشن کو ریجیکٹ بھی کیا. اور یہاں پر تحریک لبیک پاکستان کو جھٹکا کیا لگا ہے. یعنی سنی اتحاد کونسل نے کیا کیا تھا، اپلیکیشن جو تھی وہ جمع کرائی تھی کہ اس کے اندر کیا کیا جائے کہ ہمیں مخصوص جو نشستیں ہیں وہ دی جائیں. اور اس میں اگر سنی تحریک کو نشستیں ملتی تو ہو سکتا تھا کہ اس میں کچھ نشستیں تحریک لبیک پاکستان کو بھی مخصوص نشستوں میں حصہ مل جاتا. لیکن اس میں یہ کیا ہوا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کو بھی یہاں پر کچھ نہیں ملا اور اس کے ساتھ ساتھ سنی اتحاد کونسل کو بھی کچھ نہیں ملا. لیکن ایک چیز ضرور ہوئی ہے، وہ یہ ہوئی ہے کہ اب جو مخصوص نشستیں تھیں 30 نشستیں وہ اب ہوں گی ڈیوائیڈ. وہ کس کس میں ڈیوائیڈ ہوں گی؟ نون لیگ میں ڈیوائیڈ ہوں گی، پیپل پارٹی میں ڈیوائیڈ ہوں گی اور اس طرح سے ایم کیو ایم میں ڈیوائیڈ ہوں گی. اور اس سے کیا فرق پڑے گا؟ یعنی وزیر اعظم شہباز شریف جو تھے انہوں نے آپ کو معلوم ہے کہ 202 ووٹس حاصل کیے تھے اور وہ پاکستان کے پرائم منسٹر بن گئے تھے، آپ کو معلوم ہوگا. اور اسی طرح ان کو یعنی اب ترمیم کرنے میں مشکلات آ رہی تھی تو یہ ڈیسیژن جو دیا گیا ہے اس ڈیسیژن کے مطابق اب یہ 30 نشستیں اگر آپ ایڈ کریں جمع کریں تو یہ بن جاتی ہیں 230 سے اوپر. تو ترمیم کے لیے 2/3 اکثریت کے لیے یعنی 342 اراکین پر مشتمل اگر آپ کا پارلیمان ہے، یعنی پارلیمنٹ ہے، قومی اسمبلی ہے، نیشنل اسمبلی ہے، تو اس میں ترمیم کے لیے آپ کو چاہیے 224 ووٹ. تو ان کے پاس ووٹ ہو گئے 232. یعنی یہ اب آرام سے کیا کریں گے، اپنی ترمیم جو ہے نا وہ لائیں گے. اس ترمیم سے کیا ہوگا؟ سب سے پہلے ان کا ٹارگٹ ہے کہ جسٹس قاضی فیض عیسیٰ صاحب کو کیا دی جائے؟ توسیع دی جائے. کہ یہ اگر 65 سال کی عمر میں آپ کو معلوم ہے کہ جو ججز پاکستانی آئین کے مطابق 65 سال کی عمر تک جاتے ہیں تو ان کو ریٹائر کر دیا جاتا ہے، وہ ریٹائر ہو جاتے ہیں. یعنی اس طرح سے ایک شیڈول طے جو سینئر ترین ججز ہوتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو، اس کو کیا کیا جاتا ہے، یعنی ایک جب ریٹائر ہوتا ہے تو سٹیپ بائی سٹیپ جو سینئر ہوتا ہے موسٹ سینئر وہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج بن جاتا ہے. تو اسی طرح یہاں پر ایک دشواری پیش آ رہی تھی کہ اس میں ترمیم نہیں ہو سکتی تھی، 202 ان کے پاس ووٹ تھا، اب یہ ووٹ 232 سے زائد ہو گئے. تو اس سے اب یہ ترمیم کریں گے اور اس سے جسٹس قاضی فیض صاحب کو ان فیصلوں کا جو صلہ ہے وہ ملا ہے، اب ان کو ملنے جا رہی ہے ایکسٹینشن، اور یہ ایکسٹینشن ملے گی اور اس سے ان کو یہ فائدہ ہوگا. اور اس کے بعد ناظرین جو قادیانی ہیں وہ اپنی منزل کے قریب بھی پہنچ چکے ہیں. وہ بھی آپ سنیے، وہ بھی اسی طریقے کے ساتھ، یعنی جو IMF کی ڈیمانڈ ہے، آپ کو معلوم ہے اس چیز کا میں نہیں کہہ رہا، مولانا فضل الرحمان صاحب نے خود کی ہے کہ IMF کہتے ہیں کہ آپ ترمیم کریں آئین کے اندر اور ترمیم کر کے جو قادیانی کو آپ نے ایک اقلیت یعنی منورٹی قرار دیا تھا اس کو آپ ختم کریں، نیل اینڈ وائڈ کریں، یعنی نیل اینڈ ویلڈ، یعنی اس کو آپ کیا کریں کالعدم کر دیں. تو اس سے کیا تھا کہ یہ چیز بھی ناممکن ہو گئی تھی. اور اس لیے پاکستان کے اگر اسمبلی کو دیکھیں تو علماء کرام کو یعنی مذہبی جماعتوں کو اس میں سائیڈ لائن کیا گیا ہے اور کم تعداد میں ان کو نشستیں دی گئی. یعنی وہ مولانا فضل الرحمان کے آپ کے 1000 اختلاف ہوں لیکن وہ 15 16 17 نشستیں لے جاتے تھے، ان کو ملی ہیں اونلی 4 نشست نیشنل اسمبلی کی. تو اس طرح ان کو بھی دور رکھا گیا ہے. اور IMF کی ڈیمانڈ کے اوپر نیشنل اسمبلی کے اندر جس طرح قادیانیوں کا بھی ایک پیچھے سے زور چلا رہا ہے کہ ترمیم کی جائے اور ہمیں اس چیز سے نکالا جائے، تو وہ بھی اپنی منزل کے قریب پہنچ چکے ہیں. اگر اس طرح سے دیکھا جائے اب جب بھی حکومت ترمیم کرنا چاہے، جس ٹائم کرنا چاہے، وہ آرام سے ترمیم کر سکتی ہے اور ان کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے. یہ وہ ناظرین ریئلٹی ہے جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی ہے، بیان کی ہے. اور آج جو یعنی کل جو الیکشن کمیشن پاکستان نے اپنے ایک ڈیسیژن سنایا، سنی اتحاد کونسل کو جو سیٹیں ملنی تھی مخصوص اس کو ریجیکٹ کیا ہے. اس کی ریجیکشن کا جو سب سے زیادہ بینیفٹ ملا ہے وہ ان 2 جماعتوں کو ملا ہے، یعنی پیپل پارٹی کو، مسلم لیگ نون کو، اور ان کے بعد ان شخصیات کو ملا ہے جو ان فیصلوں کے پیچھے بیٹھے ہوئے. یعنی اب ان کے لیے ترمیم ہونی جا رہی ہے اور اس ترمیم سے کیا ہوگا کہ ان کی ایکسٹینشن میں بھی اضافہ ہوگا اور IMF کی جو ڈیمانڈ ہوگی
اس ڈیمانڈ کو بھی پورا کرنے میں پارلیمان کے اندر، پارلیمنٹ کے اندر کسی بھی قسم کی کوئی مشکلات کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ تو یہ پاکستانی قوم کے لیے بھی ایک ایسا سمجھ لیں کہ ایک نئی جنگ کا آغاز ہے کہ اس نئی جنگ میں کیا ہوتا ہے پارلیمان کے اندر، اور کس طرح سے جو ہے نا وہ چیزیں ڈکلیئر ہوں گے، کس طرح سے جو ہے نا وہ چیزیں بنائی جائیں گی۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔